बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक नए व्लॉग में खुशामदीद। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की सहाफ़ती क्रेडिबिलिटी के हवाले से जो पाकिस्तान के सहाफ़ियों ने दुनिया भर में कायम की है। इस हवाले से जो पाकिस्तान के मेल एंकर्स हैं या फ़ीमेल एंकर्स हों या इस तरह के लिखारी हों, कॉलम निगार हों, वो अब क्या लिख रहे हैं और लोग उनके बारे में क्या राय कायम कर चुके हैं। येलो जर्नलिज़म, लिफाफा जर्नलिज़म, इस तरह की बातें पाकिस्तान में अब आम हो रही हैं और सहाफ़ी इसकी वजह ख़ुद बन रहे हैं। वो ख़ुद मौक़ा फ़राहम कर रहे हैं दुनिया को कि उनके बारे में राय कायम की जा सके कि वो किस तरह की सहाफ़त कर रहे हैं। 6-7 साल पहले जब हम पाकिस्तान आए और यहाँ पर नवाए वक्त में लिखना शुरू किया, जंग में लिखा, नई बात में लिखा, दीगर अखबारात में लिखा और उसके बाद एक टीवी शो होस्ट किया टाइमलाइन के नाम से, एक सेटेलाइट टीवी चैनल पर। उस वक्त हम इन सहाफ़ियों के करीब हुए, इन्हें देखा, इनकी रिसर्च का तरीका देखा, इनकी टीम से मिले, इनके लोगों से मिले, तो अंदाज़ा हुआ कि पाकिस्तान में सहाफ़त अब और रुख इख्तियार कर चुकी है और तर्ज़ और ढंग इख्तियार कर चुकी है। जो हम दूर बैठ के देखते हैं, सोचते हैं, वो नहीं है। सहाफ़त जो डिवाइडेड हो चुकी है, जो मुनक़सिम हो चुकी है, जो तक़सीम हो चुकी है, अब इनकी अलग अलग लाइनें हैं और अलग अलग इनके बॉसेस हैं और अलग अलग जगह हैं जहाँ से ये चलती है, जिसकी वजह से बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। हम सहाफ़ती क्रेडिबिलिटी ख़त्म कर चुके हैं। अब वही जो सहाफ़ती क्रेडिबिलिटी थी या जो सहाफ़त पर एतबार था लोगों का, वही अब सियासत पर जो है वो सारा कुछ तक़सीम हो गया है। मरीम नवाज़ साहिबा की जो सोच है, जो वो लिखती हैं, जो वो बोलती हैं, वही तलत हुसैन साहब अल्फाज बदल के बोल रहे होते हैं, वही कुछ मतीउल्लाह जान चला रहे होते हैं, वही कुछ जो है वो हामिद मीर साहब आजकल कर रहे हैं। हालांकि ये PPP के सहाफ़ी समझे जाते हैं, लेकिन वही कुछ आजकल ये इमरान खान साहब की मुखालफत में वही हामिद मीर साहब कर रहे हैं, वही गरीदा फ़ारूकी करती हैं। सलीम साफ़ी साहब, यानी सलीम साफ़ी साहब पूरी तरह नून लीग की तर्जुमानी करते हुए नज़र आते हैं। दूसरी तरफ आप देख लें, जनाब इमरान खान साहब की पार्टी है, अरशद शरीफ साहब वहाँ हैं, साबिर शाकिर साहब वहाँ हैं, इरशाद भट्टी साहब वहाँ हैं, इमरान रियाज़ खान साहब वहाँ हैं, पूरा ARY वहाँ है, पूरा जियो दूसरी तरफ मरीम नवाज़ साहिबा की तरफ खड़ा है। तो ये पाकिस्तान की इस वक्त सहाफ़त हो रही है। अब ये इस तक़सीम ने सहाफ़त को ख़त्म कर दिया है, सियासत को गालिब कर दिया है। यकीनन जो है सहाफ़त सियासी मैदान में होती है, लेकिन कोई अच्छी बात भी होती है, कोई अच्छा नैरेटिव भी होता है, कोई अपनी फ़ैन फॉलोइंग भी आपकी होती है। अब जो फॉलोइंग मरीम नवाज़ साहिबा की है, वही इन 3-4 बंदों की है, तलत हुसैन, हामिद मीर और इस तरह के जो बाकी लोग हैं जिनका मैंने नाम लिया, गरीदा फ़ारूकी वगैरह, सलीम साफ़ी वगैरह। दूसरी तरफ वही कुछ है, अरशद शरीफ साहब हैं, साबिर शाकिर साहब हैं और इमरान रियाज़ खान साहब हैं, चौधरी साहब हैं, चौधरी गुलाम हुसैन साहब हैं। तो ये पाकिस्तान में सहाफ़त हो रही है। इसका एक और नुकसान, झूठ एक दूसरे में फैलाया जा रहा है, गलत बयानी की जाती है और ख़ास तौर पर जो एक अंदाज़ इख्तियार किया जाता है, अल्फाज बदल लिए जाते हैं लेकिन थॉट वही रहती है। अगर मरीम नवाज़ साहिबा को सुप्रीम कोर्ट के किसी फ़ैसले पर एतराज़ हो गया है तो वही बयानिया फिर चलता है। तलत हुसैन साहब उसको चला रहे होते हैं, उमर चीमा चला रहे होते हैं और हामिद मीर साहब भी अभी उसी डगर पर हैं आजकल। तो इस तरह का मामला जो चल पड़ता है। अगर मरीम नवाज़ साहिबा को DGISPR के किसी बयान पर एतराज़ होता है तो वही सिलसिला जो है ये 3-4-5 सहाफ़ी जो है चला रहे होते हैं। दूसरी तरफ इमरान खान साहब को अगर कोई मसला हो जाता है किसी इदारे से तो वही कुछ इमरान रियाज़ खान साहब कर रहे होते हैं और अरशद शरीफ साहब कर रहे होते हैं, साबिर शाकिर साहब, चौधरी गुलाम हुसैन साहब, इरशाद भट्टी साहब। तो ये पाकिस्तान की सहाफ़त का ये नुकसान ये हुआ है, इस तक़सीम का नुकसान ये हुआ है। ज़ाती क्रेडिबिलिटी ख़त्म हो गई है, इदारों के साथ महाजराई सियासी जमातों की है, ये सहाफ़ी अपनी बना लेते हैं। इसके साथ साथ जो दुनिया में फिर ये बाद में जाके रोते हैं या कहते हैं जी पाकिस्तान में सहाफ़त आज़ाद नहीं, तो मैं जो है बस्ता गुजारिश करता हूँ इन सहाफ़ियों से, क्या आप आज़ाद हैं? मतलब आप आज़ाद हैं तो फिर सहाफ़त आज़ाद है।
یہاں اسلام آباد میں کھڑے ہو کے حامد میر صاحب نے اسد طور والے واقعے کے بعد ایک خاص ادارے کو مخاطب کر کے کہا تھا تم بزدل ہو، تم جو ہے وہ تم بغیرت ہو، اس طرح کے الفاظ بھی تھے، اور ہم تمہارے گھر کی باتیں لوگوں کو بتائیں گے، اور اس طرح کی سارا کچھ واقعہ وہ پورا۔ اب اسد طور کیا کرتا ہے، حامد میر صاحب کیا کرتے ہیں، یا اس طرح کے لوگ کیا کرتے ہیں، وہی بیانیہ ہے، پورا نون لیگ کا نیریٹو ہے اور وہی چل رہا ہے، وہی چلا رہے ہیں۔ دوسری طرف جب کوئی تھوڑی سی محاذ آرائی ہو جاتی ہے، میر جعفر میر صادق کی بات عمران خان صاحب کرتے ہیں یا کوئی اور کرتے ہیں، تو کہیں سے اس کا جواب آنا شروع ہو جاتا ہے، تو پھر اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں ارشد شریف صاحب، اسی کو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں عمران ریاض خان صاحب، اور اسی طرح کا معاملہ ہوتا ہے۔ تو ایک تو کریڈیبلٹی ختم ہوئی، دوسری یہ ہوا کہ آپ اس تقسیم میں سیاسی جماعتوں کے ترجمان بن گئے ہیں، اور اس ترجمانی میں آپ اپنا تعارف ہی بھول گئے ہیں۔ آپ اسی ترجمانی میں الجھتے ہیں سپریم کورٹ سے، اسی ترجمانی میں آپ الجھتے ہیں ہمارے دیگر اداروں سے، نیب سے یا ڈی جی آئی ایس پی آر سے، یا اس طرح کے جو دیگر ہمارے لوگ ہیں قومی اداروں سے، تو اسی ترجمانی میں یہ صحافی الجھ رہے ہوتے ہیں۔ تو پھر عام پاکستانی کیوں نہ کہے کہ آپ لفافے لیتے ہیں، عام پاکستانی کیوں نہ کہے کہ آپ یلو جرنلزم کر رہے ہیں، عام پاکستانی کو اعتراض کیوں نہ ہو کہ آپ حقائق کو خلط ملط کر رہے ہیں، عام پاکستانی کو اعتراض کیوں نہ ہو کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، عام پاکستانی آگے بڑھ کر یہ بات کیوں نہ کرے کہ آپ حقائق کو مسخ کر رہے ہیں، عام پاکستانی یہ سوال کیوں نہ اٹھائے کہ آپ سیاسی ترجمان بن چکے ہیں، عام پاکستانی کیوں نہ کہے کہ آپ کی کریڈیبلٹی ختم ہو گئی ہے، عام پاکستانی کیوں نہ کہے کہ پاکستان کی ساری صحافت وہ سیاست میں تقسیم ہو گئی ہے اور اسی کی ترجمانی کر رہی ہے۔ خدارہ واپس لوٹیے، مجیب الرحمان شامی صاحب ہیں یا اس طرز کے بڑے صحافی ہیں، اس اپنی قوم قبیلے کو، اس صحافی کو، قلم کمان کو، یا ان تمام لوگوں کو اکٹھا کریں۔ اس کیمرے کا ایک تقدس ہے، اس مائک کا ایک تقدس ہے، اس قلم کا ایک تقدس ہے، اس کو واپس لے کے آئیں، اپنی کریڈیبلٹی بنائیں، سچ کو سچ لکھیں، جھوٹ کو جھوٹ لکھیں، سچ کو سچ کہیں، جھوٹ کو جھوٹ کہیں۔ جب آپ کی محاذ آرائی ہوتی ہے، آپ کی کسی سے نون لیگ کی محاذ آرائی اگر کسی بات پر سپریم کورٹ سے ہو گئی ہے یا کسی ادارے سے ہو گئی ہے، تو آپ فیض احمد فیض کی نظمیں نکال لیتے ہیں، عمران خان صاحب کی ہو جائے تو ان والے فیض احمد فیض کی وہ نظمیں نکال لیتے ہیں، ہم دیکھیں گے اور پا بجولاں چلیں گے اور سارا کچھ ہو جائے گا۔ تو یہ بہت افسوسناک روش پر ہم چل پڑے ہیں، ہمیں واپس آنا ہوگا۔ صحافت کو اب انصاف چاہیے، صحافت کو عدل چاہیے، صحافت کو پہچان چاہیے، پہچان نہیں ہے۔ حامد میر جیسا صحافی جس کا خاندان صحافت میں ہے، جن کے والد صحافت کے استاد رہے اور ان کا اپنا ایک بہت بڑا مرتبہ ہے، یہ کبھی بھی جو ہے وہ پی کے حصار سے نہیں نکل سکے، اور اب کسی وجہ سے خاص مخاصمت اختیار کیے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ۔ بھئی آپ کی ایک پہچان ہے، آپ پاکستان کے صحافتی خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ نے اس قوم کو 20-21 سال ٹی وی پر دیے ہیں، آپ کو اس قوم نے دیکھا ہے، آپ نے لکھا ہے، آپ کی کریڈیبلٹی ہے۔ چھوڑیں آپ کسی کی مخاصمت میں، آپ سچ بات لکھیں، آگے بڑھیں۔ ارشد شریف صاحب ہیں، صابر شاکر صاحب ہیں، عمران خان صاحب یوٹیوب پہ، جو عمران ریاض خان صاحب ہیں یوٹیوب پہ بہت مقبول ہیں، فیس بک پہ بڑے مقبول ہیں، تو انہیں چاہیے جو ہے وہ اچھی صحافت کریں، صحافت کو پہچان دیں، صحافت کو نام دیں، صحافت کو فالوئنگ دیں۔ یا آپ کی فالوئنگ نہیں ہے عمران ریاض خان صاحب یا طلعت حسین صاحب یا سلیم صافی صاحب یا ارشد شریف صاحب، یہ عمران خان کی فالوئنگ ہے، یہ مریم نواز کی فالوئنگ ہے، یہ ان کی فالوئنگ ہے جو آپ تک آ چکی ہے۔ کسی جو ہے سلیم صافی کی اچھی بات کو پی ٹی آئی والا ری ٹویٹ کیوں نہیں کرتا، یا اس کو سیکنڈ کیوں نہیں کرتا، یا اس پہ بات کیوں نہیں کرتا، اور دوسری طرف والے ارشد شریف کی بات کو کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ یہ اپنی ساکھ کو ختم کر چکے ہیں، یہ اب سیاسی ترجمان بن چکے ہیں، اور یہ بہت افسوسناک ہے۔ واپس آنا ہوگا، صحافت کو آپ کی ضرورت ہے، صحافت کو پہچان کی ضرورت ہے، صحافت کو تعارف کی ضرورت ہے، صحافت کو اب از سر نو تشکیل کی ضرورت ہے، اور یہ تشکیل کیجئے۔ خدارہ واپس آئیے، سیاست دانوں کو سیاست کرنے دیجئے، آپ صحافت کیجئے، معتدل صحافت کیجئے، قوم کے لیے کیجئے، وطن کے لیے کیجئے، وطن کی معیشت کے لیے کیجئے، وطن کے دفاع کے لیے کیجئے، وطن کی ترقی کے لیے کیجئے، اپنے پاکستانیوں کے لیے کیجئے، دنیا بھر میں موجود پاکستانیوں کے لیے صحافت کیجئے، سیاست دانوں کو سیاست کرنے دیجئے۔ خدارہ آپ صحافت کیجئے۔